مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے اور میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ صلی اللہ علیہ قیام رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیے گا. تیرے صدقے محمد بنوڑ والیا, میں تیرے صدقے محمد بنوڑ والیا, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا, میں تیرے صدقے محمد بنوڑ والیا, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا. سونے اٹیاں دے مل وک بنا ہے, سونے اٹیاں دے مل وک بنا ہے, سونے اٹیاں دے مل وک بنا ہے, بابیلا کولو ہاتھی مر بنا ہے, سونے اٹیاں دے مل وک بنا ہے, بابیلا کولو ہاتھی مر بنا ہے, پیاسا کربل حسین ازمون والیا, پیاسا کربل حسین ازمون والیا, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا, میں تیرے صدقے محمد بنوڑ والیا, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا. تویوں آلائے تے بس تویوں آلائے, تویوں آلائے تے بس تویوں آلائے, تویوں آلائے تے بس تویوں آلائے, مولا نبی مولا علی دا وی مولا اے, مولا نبی مولا علی دا وی مولا اے, اپنی ہستی نو آلہ سدان والے آ, اپنی ہستی نو آلہ سدان والے آ, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والے آ, میں تیرے صدقے محمد بنوڑ والے آ, ایدے پیار وچ دنیا سجاؤن والے آ. نعت کے چند اشعار, ایک بڑی خوبصورت نعت ہے, آپ سماعت فرمائیے گا. پنجابی نعت ہی توجہ کرے, ہاں ہاں ہاں
کرے یاد زمانہ صدیاں تائیں، کرے یاد زمانہ صدیاں تائیں، کوئی کم اے ہو جا کر جائے، کرے یاد زمانہ صدیاں تائیں، کوئی کار اے ہو جی کر جائے۔ اگر آپ کو اس لائن کی سمجھ آ گئی تو سارا کلام سمجھ آ جائے گا۔ وہ لائن کون سی میں پڑھنے لگا ہوں، بڑی توجہ سے سنیے گا، اور پھر مجھے کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی سبحان اللہ کہنے، آپ بے ساختہ اٹھ کہیں گے سبحان اللہ، ہیں؟ توجہ کرنا، ایک لائن سنیے۔ کرے یاد زمانہ صدیاں تائیں، کوئی کار اے ہو جی کر جائے، توجہ، چھڈو مرنا جگ دیا سجنا تے، آؤ رب دے سجن تے مر جائے، چھڈو مرنا چھڈو مرنا جگ دیا سجنا تے، آؤ رب دے سجن تے مر جائے۔ جی خواہش ہے میرے نال پڑھ لو، چھڈو مرنا جگ دیا سجنا تے، آؤ رب دے سجن تے مر جائے، آؤ رب دے سجن تے مر جائے۔ علماء بیٹھن، ایک نام سنے حضرت جنید بغدادی، بڑے پہلوان سن، میں مختصر، بہت بڑے پہلوان تھے، اور ان کے مقابلے میں ایک سید زادہ آیا۔ سید زادہ، آپ فرماتے ہیں آپ تو بہت بڑے پہلوان ہیں، اگر آج اس اکھاڑے میں آپ مجھ سے گر جائیں گے، ہار جائیں گے، میں قیامت کے دن، حشر کے دن اپنے نانا سے سفارش کروں گا، آپ کی کنڈ نہیں لگنے دوں گا۔ بس آپ شعر سن لیں، آپ کو سمجھ آ جانی ہے۔ ہاں اے جنید نے دسیا لوکاں دو جتن دی کوشش نہ کریو، سارے واسطے، اے جنید نے دسیا لوکاں دو جتن دی کوشش نہ کریو، جے ہریا سانبل مل جاوے، جے ہریا سانبل مل جاوے، پھر جان کے بازی ہر جائے، جے ہریا سانبل مل جاوے، پھر جان کے بازی ہر جائے۔ جنوں سمجھ آ رہی، وہ سبحان اللہ نہیں کہہ رہے اور جاتی کرے، جے ہریا سانبل مل جاوے، پھر جان کے بازی ہر جائے، چھڈو مرنا جگ دیا سجنا تے، آؤ رب دے سجن تے مر جائے، آؤ رب دے سجن تے مر جائے۔ حامد بھائی ایک شعر لے کے آیا ہوں، توجہ کیجئے گا، رجب کا مہینہ بھی ہے، تنقید کرو نا اے لوکو، سانو ذکر علی تو نہ روکو، تنقید کرو نا اے لوکو، سانو ذکر
علی تو نہ روکو کیونکہ مومن ہاں یار منافق نہیں، مومن ہاں یار منافق نہیں، کیوں نہ ذکر علی تے ٹھر جائے، کیوں نہ ذکر علی تے ٹھر جائے، چھٹو مرنا جگ دیا سجنا تے اور اب دے سجن تے مر جائے، اور اب دے سجن تے مر جائے۔ اور مقطع سنیے گا، اس مقطع میں دو لفظ ہیں، ایک تارا ایک من تارا، تارا جس کو تیرنا آتا ہے اور من تارا جس کو تیرنا نہیں آتا۔ بڑی توجہ سے سنیے گا، ہم کون ہیں میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ ہاں اسی تارے نہیں من تارے، اسی تارے نہیں من تارے، اتو حاکم کنڈا دور بھی ہے، اتو حاکم کنڈا دور بھی ہے، صد ماریے پاک محمد نو، صد ماریے پاک محمد نو، ہو سکتا ہے ڈبے تر جا، یہ چھڈو مرنا جگ دیا سجنا تے اور اب دے سجن تے مر جا، یہ سجن تے مر جائیے پھر کی ہونا ہے۔ کہا رب نے محمد سے وعدہ یہ ہمارا ہے، کہا رب نے محمد سے وعدہ یہ ہمارا ہے، کہا رب نے محمد سے وعدہ یہ ہمارا ہے، کیا ہم دیں گے اسے جنت نوکر جو تمہارا ہے، ہم دیں گے اسے جنت نوکر جو تمہارا ہے، شبیر یہ کہتے تھے کربل میں فدا ہو کر، شبیر یہ کہتے تھے کربل میں فدا ہو کر، جو کچھ بھی تھا اے نانا تیرے نام پہ وارا ہے، میں بس پانچ اشعار اور پڑھنے ہیں انشاءاللہ، اور پہلا شعر پڑھنا ہے شان صدیق اکبر پہ، کہہ دیں سبحان اللہ، اسا سارے نے مننے والے الحمدللہ، سنو شعر سنو۔ مسلم ہے زمانے میں، مسلم ہے زمانے میں وفا صدیق اکبر کے، ہاں یہ نام آپ لے لیں،
مسلم ہے زمانے میں وفا صدیق اکبر کے نہیں بھولی نہیں بھولی ہے دنیا کو نہیں بھولی ہے دنیا کو ادا صدیق اکبر کے نہیں بھولے ہے دنیا کو ادا صدیق اکبر کے مطلب پڑھا اور مقطع سن لیں کمی کیسی نصیر ان کے کمی کیسی نصیر ان کے مراتب میں مدارج میں بڑی توقیر ہے نام خدا صدیق اکبر کے بڑی توقیر ہے نام خدا صدیق اکبر کے دوسرا شعر پڑھتا ہوں سیدنا امام حسن مشتبہ آپ کی بارگاہ میں کہہ دیں سبحان اللہ یہ بڑے خوبصورت نام ہیں اور انہی ناموں کے صدقے ہماری بخشش ہونی ہے بڑی توجہ سے سنیے گا جانشین مولا مرتضی سیدنا امام حسن مشتبہ ہیں آپ سنیں ان کی شان میں ایک شعر کہتا ہوں ڈھیر سخاواں مولا حسن دیا اچیاں ڈھیر سخاواں مولا حسن دیا وکھن یار اتاواں مولا حسن دیا وکھن یار اتاواں مولا حسن دیا اچیاں ڈھیر سخاواں مولا حسن دیا وکھن یار اتاواں مولا حسن دیا مقدر اللہ بولے وکھن یار اتاواں مولا حسن دیا کون مولا حسن زلفا چہرہ سینہ واگ محمد دے زلفا چہرہ سینہ واگ محمد دے او نانے واگ اداوا مولا حسن دیا نانے واگ اداوا مولا حسن دیا وکھن یار اتاوا مولا حسن دیا ایک دفعہ سارے کہو وکھن یار اتاوا مولا حسن دیا ایک شعر امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں سماعت فرمائیے گا تیسرا شعر شروع ہونے والا ہے توجہ کیجیے گا جن پہ خالق جن پہ خالق درود پڑتا ہے وہ گھرانہ میرے حسین کا ہے وہ گھرانہ میرے حسین کا ہے بولو نا وہ گھرانہ میرے
حسین کا ہے اور جس کی خاطر یہ کائنات بنی جس کی خاطر یہ کائنات بنی ہاں وہ نانا میرے حسین کا ہے ہاں وہ نانا میرے حسین کا ہے ایک شعر سیدہ پاک کی بارگاہ میں کہہ دیں سبحان اللہ ہاں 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 اللہ میری ماں کی بخشش فرما دے اس ذکر کے صدقے اور آپ اس نیت سے سننے اللہ ہم سب کی ماؤں کی بخشش فرما دے کونین جس دے نائے حسنین دیو مائے کونین جس دے نائے حسنین دی امائے کونین جس دے نائے حسنین دی امائے جو رحمتا دی چھائے جو رحمتا دی چھائے حسنین دی امائے میں نے آپ کو اپنی پوری حاضری میں یہ نہیں کہا کہ باواز بلند کہیں سبحان اللہ ایک ہاتھ بلند کر کے کہیں سبحان اللہ لیکن اس شعر پہ میں مجھے افسوس ہوگا کہ آپ نے اگر سمجھ کے یہ سنا اور سن کے پھر سبحان اللہ نہ کہا اور کیونکہ بات ہی کچھ ایسی کر رہا ہوں آپ توجہ کرنا بس ہاں اے دین ہے محمد تے ایمان ہے محمد اے دین ہے محمد تے ایمان ہے محمد ہر جان دی میں سنیا ہے خود جان ہے محمد ہر جان دی میں سنیا ہے خود جان ہے محمد خود جان ہے محمد محمد دی جیڑی جائے حسنین دی امائے جو رحمتا دی چھائے جو رحمتا دی چھائے جو رحمتا دی چھائے حسنین دی امائے آخری شعر مولا کائنات علی المرتضی شیر خدا آپ کی بارگاہ میں ایک شعر سماعت فرمائے کیونکہ رجب ہے مہینہ ہے میں آپ کی آمد پہ ایک اشعار آپ کو سناتا ہوں جو مولا علی کی ولادت پہ اشعار ہے سنیے گا ایک نئی منقبت ہے سماعت فرمائے ہاں ہاں ذرا ہٹ کے ہے ہاں جہاں میں خوشبو بکھر گئی جہاں میں خوشبو بکھر گئی ہے ہوا کی رنگت بدل گئی ہے یہ کون آیا خدا کے گھر میں یہ کون ہر بندے کا یہ ذوق نہیں ہے یہ کون آیا خدا کے گھر میں یہ کون آیا خدا کے گھر توجہ یہ کون آیا
خدا کے گھر میں کہ روئے باطل نکل رہی ہے یہ کون، اگر غور کیا ہوتا تو سارے بولتے یہ کون آیا خدا کے گھر میں کہ روئے باطل